معلوماتی دنیا کے دوستو، السلام علیکم۔ بعد السلام عرض ہے کہ آج ہم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہیں۔ لاہور کا بہت مشہور بازار ہے شاہ عالم مارکیٹ۔ وہاں شام 5 بجے تھے اور بازار رش سے بھرا ہوا تھا۔ اسی رش میں ایک میاں بیوی ایک دوسرے سے لڑنے میں مصروف تھے اور تقریباً 200 سے زیادہ بندے ان کے اس فیملی تماشے کو انجوائے کر رہے تھے۔ بات کچھ اس طرح تھی کہ بیوی ضد کر رہی تھی اپنے شوہر سے کہ آج تم گاڑی خرید ہی لو، میں تھک گئی تمہاری موٹر سائیکل پر سفر کرتے کرتے۔ اور شوہر نے کہا، اوئے پاگل عورت، تماشا نہ بنا میرا دنیا کے سامنے، اور موٹر سائیکل کی چابی مجھے دے۔ بیوی، نہیں، کہا تمہارے پاس اتنا پیسہ ہے، آج کار لوگے تو ہی گھر چلوں گی۔ شوہر، اچھا پھر لے لیں گے، ابھی چابی دو۔ بیوی، نہیں دوں گی۔ شوہر، اچھا نہ دو، میں تالا ہی توڑ دیتا ہوں۔ بیوی نے کہا، توڑ دو، لیکن نہ چابی ملے گی نہ میں ساتھ جاؤں گی۔ شوہر، اچھا پھر یہ لے، میں تالا توڑنے لگا ہوں، جاؤ تیری مرضی، میرے گھر نہ آنا پھر۔ جاؤ جاؤ، نہیں آتی تم میں جیسے کنجوس کے گھر۔ شوہر نے لوگوں کی مدد سے موٹر سائیکل کا تالا کھول لیا اور موٹر سائیکل پر بیٹھ گیا اور بولا، تم آتی ہو یا میں جاؤں؟ تو وہاں کھڑے لوگوں نے سمجھایا کہ بی بی جاؤ، اتنی سی بات پر اپنا گھر نہ خراب کرو۔ پھر اس نے شوہر سے وعدہ لیا کہ موٹر سائیکل بیچ کر جلد ہی گاڑی لے لو گے۔ پھر دونوں کی صلح ہو گئی اور دونوں چلے گئے۔ تو جناب، ٹھیک آدھے گھنٹے بعد اسی جگہ پر پھر سے مجمع لگ گیا۔ ایک بندہ شور کر رہا تھا کہ میرا موٹر سائیکل کوئی چرا کے لے گیا۔ معلوماتی دنیا کے دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ ہماری کوئی بھی ویڈیو آپ سے مس نہ ہو اور آپ کو موصول ہو سکے۔ بہت شکریہ۔